बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल सीरू फिल अर्द फनजुरू कैफ बदा अल खल्क। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। प्रोग्राम सीरू फिल अर्द में आज 23 जनवरी 2021 है और हफ्ते का दिन है। सुबह नूर है, बर्फ़बारी है बोल्टन की सरजमीन के ऊपर, ग्रेटर मैनचेस्टर के अंदर, और रात को बर्मिंघम में भी यही कैफियत थी। सुबह सुबह हम जब नमाज के लिए उठे तो हमने ये खूबसूरत मनाज़र देखे, मौसमों के तग़य्युरात, उनके अंदर तब्दीली, बहारों की आमद, ख़ज़ां की आमद। और ये चूँकि दुनिया दारुल असबाब है और दारुल असबाब के अंदर अल्लाह ताला ने हर चीज़ का सबब पैदा किया है। जैसे जैसे कोई मौसम आता है तो उस मौसम के अंदर जो जो तग़य्युरात होते हैं, जो उसके तासुरात और असरात होते हैं, वो ज़मीन पर और अहले ज़मीन पर ज़ाहिर होते हैं। इस वक्त हम मुश्किल दौर से गुज़र रहे हैं, कोविड-19 का दौर है, और साथ साथ जो है वो लॉकडाउन के दिन हैं। तो ऐसे आलम में ये खूबसूरत मौसम ये इस बात की नवीद है कि खुदा की तरफ से नुज़ूल रहमत भी साथ साथ हो रहा है। एक तरफ अगर हमारी आजमाइश है तो दूसरी तरफ वो खालिक कायनात है, वो रब्बुल आलमीन है। वो अपनी मखलूक से 170 माओं की ममता से ज़्यादा प्यार करता है, क्योंकि वो रहमान और रहीम और करीम है। वो सत्तार भी है, गफ़ार भी है। इसलिए इज्तिमाई तौर पर हमें अपने गुनाहों को याद करके इस्तिग़फ़ार करने की ज़रूरत है, और अल्लाह की बारगाह में कभी उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ये जो मौसम की तब्दीली है ये इस वायरस को ख़त्म करने का सबब बनेगी। बड़े खूबसूरत दिलकश मनाज़र थे ये, आप देखें हर तरफ निखत और नूर का माहौल है, और ज़मीन ने, दरख्तों ने, शजर हजर ने, हर चीज़ ने सफ़ेद चादर बर्फ़ की ओढ़ कर वो अल्लाह ताला की तस्बीह के अंदर मसरूफ़ हैं। हमारा ईमान है कि अल्लाह फरमाता है युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, कि जो भी चीज़ अल्लाह ताला ने ज़मीनों और आसमानों में पैदा की है वो खुदा की तस्बीह करती है। वो जिस हाल में है उस हाल में अपने रब की बंदगी करती है। ये बड़े खूबसूरत मनाज़र थे, और हमारा प्रोग्राम सीरो फिल अर्द, उसमें लोग नए नए क्लिप्स, नए नए व्यू पॉइंट्स के इंतज़ार में होते हैं। तो ये आज का ये नया व्यू पॉइंट था, तो हमने सोचा अपने नाजरीन को दिखा दें। ये जहां हम खड़े हैं ये क्वीन एलिज़ाबेथ पार्क है बोल्टन के अंदर, हमारी न्यू मदीना मस्जिद के बिल्कुल जो है वो सामने फ्रंट, जो मदीना मस्जिद के फ्रंट से बाहर निकलें तो थोड़ा सा आप आगे चलेंगे तो आपको ये मनाज़र नज़र आएंगे। तो इस पार्क में हम अक्सर वॉक करते हैं। आज भी हम वॉक की नीयत से निकले थे, लेकिन मौसम की खूबसूरती ने हमें मजबूर किया कि हम अपने नाजरीन को भी ये खूबसूरत और दिलकश मनाज़र दिखाएं। आपको ये कैसे लगे, ये देखें, इन दरख्तों को आप देखें कैसे खूबसूरत अंदाज से ये सफ़ेद टोपी ओढ़े हुए हैं बर्फ़ की, और खूबसूरत मनाज़र हैं। तो इस वक्त उम्मत को इज्तिमाई तौर पर हमें ज़रूरत है कि लोगों को हौसला दिया जाए, लोगों की तवज्जो को बांटा जाए। जो लॉकडाउन की वजह से या सोशल डिस्टेंस की वजह से या आइसोलेशन की वजह से बाज़ लोग बिल्कुल ज़हनी जमूद का शिकार हैं, तो लोगों के ज़हनी जमूद को तोड़ने के लिए, उनकी तन्हाई को ख़त्म करने के लिए, और उनकी ज़हन को एक रिफ़्रेशमेंट की तरफ लाने के लिए, और एक पाकीज़ा फ़िज़ा को दिखाने के लिए हमने ये एहतमाम किया है, क्योंकि हमारे प्रोग्राम का नाम ही सीरो फिल अर्द है। तो दूसरा यह है कि इस मौसम के ये खूबसूरत नज़ारे भी हमारी कैमरे की आँख महफूज कर लेगी। तो हर चीज़ से इंसान को सीखना चाहिए, समझना चाहिए, और अल्लाह की तरफ रुजू करना चाहिए। हर चीज़ से मोमिन सीखता है, और नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस है, मेरे आका ने फरमाया कि मुझे मोमिन की किस्मत पर रश्क आता है। उसे अगर कोई इनाम मिलता है तो वो शुक्र करता है, और अगर उसे कोई गम या दुख या आजमाइश हो जाए तो वो उस पर सब्र करता है। तो खुदा ने, नबी पाक ने फरमाया कि अल्लाह ने सब्र में भी जज़ा रखी है और शुक्र में भी जज़ा रखी है। इंसान को हर हाल में अपने रब की तरफ रुजू करने की ज़रूरत है, अपने गुनाहों को याद करके सच्ची तौबतन नसूहा की ज़रूरत है। तो ये खूबसूरत मनाज़र थे, एक नज़र आप ये देख सकते हैं, ये दरख्तों को, इनके मनाज़र को, इस माहौल को और इस खूबसूरत वादी को
جو ہمیں یہ پیغام دے رہی ہے کہ جو ہے وہ ہمیں اپنے رب کی طرف لوٹ کر آنا ہے، گناہوں کی وادی کو چھوڑ کر، گناہوں کی وادی سے ہجرت کر کے نیکی کے جہان کے اندر اور خیر کے جہان کے اندر جو ہے وہ ہم نے کیا کرنا ہے، بسیرا کرنا ہے، اور نیکی میں ہی رہنا، نیکی میں زندگی گزارنا، یہی اصل زندگی ہے اور کامیاب زندگی ہے۔ خدا ہمیں اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے بہت ہی پیارے دوست حاجی محمد اسلم صاحب جو اس وقت میرے ساتھ ہمارا پورا میڈیا سسٹم کو کور کرتے ہیں، میں ان کے لیے بھی دعاگو ہوں، اور بلکہ ان کے تاثرات بھی آپ کو سناؤں گا کہ جی حاجی صاحب ماشاءاللہ خوبصورت منظر، دلکش نظارے، ماشاءاللہ جی، اور بہت اچھا یہ موسم آپ ہے۔ کی کیمرہ مینی کے خوبصورت مناظر جو ہے دنیا دیکھ کر اس پر کمنٹس بھی کرتی ہے اور آپ کو دعائیں بھی دیتی ہے، تو کیا کہیں گے اس موقع پر؟ ماشاءاللہ جی، بہت اچھا موسم ہے، بہت اچھا ماحول ہے۔ تو آپ لوگ پسند کرتے ہیں تو اس پیج کو لائک کریں اور کمنٹ کریں۔ ماشاءاللہ مجھ صاحب کا بہت اچھا کام ہے یہ، اللہ تعالیٰ سب کو اجر دے۔ ماشاءاللہ ہمارے حاجی محمد اسلم صاحب نے ہمارے پیج کی بات کی، تو ہمارا جو یوٹیوب چینل ہے وہ ہے علامہ محمد نصیر اللہ نقشبندی کے نام سے، اور ہمارے جو فیس بک پیجز ہیں وہ ہیں علامہ ایم نصیر اللہ نقشبندی کے نام سے۔ ان کو سبسکرائب کر کے جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ ہمارے ہر ٹاپک پر آپ کو ہمارے علمی فکری موضوعات پر بیانات ملیں گے۔ آپ کسی بھی ٹاپک کو ٹائپ کریں گے انشاءاللہ آپ کو اس ٹاپک پر ہمارا بیان ملے گا۔ یہ ہماری جو میڈیا ٹیم ہے الحمدللہ یہ ہر وقت متحرک رہتی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ یہ خوبصورت منظر ہیں، دلکش نظارے ہیں، اور سیرو فی الارض کا اللہ نے حکم دیا ہے، اور ہمارا یہ پروگرام بھی بڑا زبردست پروگرام ہے۔ میں جہاں بھی جاتا ہوں، جس جگہ بھی جاتا ہوں، تو یہ پروگرام میرا کنٹینیو، یہ میرا مستقل پروگرام ہے جس کا نام ہے سیرو فی الارض۔ تو انشاءاللہ اس میں مختلف قسم کے نظارے، تاریخی حقائق اور ہر چیز کا جو تاریخی پس منظر ہے اس پر بھی ہم گفتگو کرتے ہیں، اور جو پاکیزہ شخصیات ہیں اولیاء اللہ انہوں نے جن ممالک کے اندر جن جگہ کی سیاحت کی ہے اس کو بھی ہم بیان کرتے ہیں، اور مختلف جگہوں پہ جو تاریخی نوادرات ہوتے ہیں اس کا بھی ہم تعارف کراتے ہیں۔ تو دنیا کو جاننا، دنیا کی حقیقت کو جاننا، پھر اللہ کی طرف رجوع کرنا، اور لوگوں کو دین اسلام اور محبت کا پیغام دینا، یہی انسانیت ہے، یہی علم ہے، یہی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کریمانہ کی تعلیم ہے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ میں اس دعا کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں آپ تمام ناظرین سے کو شامل کروں گا کہ بار الہ اپنے پیارے حبیب لبیب نبی رحمت جناب سید العالمین محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے اور آپ کے توسل اور وسیلہ جلیلہ سے یہ جو اس وقت دنیا کرونا وائرس اور اس جیسے مختلف وائرسز کے جو ہے وباؤں کے اندر پھنسی ہوئی ہے، اے اللہ اپنی رحمت کی ہوا کے ذریعے اور اپنی آسمان سے بارش اور برف کی طرح شفا نازل فرما کر انسانیت کی اس بے بسی کو اللہ ختم فرما۔ یا اللہ ہم سب کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، دانستہ اور نادانستہ گناہوں کو معاف فرما، عمدن اور خطاً گناہوں کو معاف فرما، ظاہر اور مستور گناہوں کو معاف فرما، اپنی اور اپنے پیارے حبیب کی سچی محبت اور اتباع نصیب فرما۔ یا رب کریم اپنی رحمت کاملہ کے صدقے اس وائرس سے روئے زمین پر جتنے مومنین اہل ایمان اس دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ ان کی بخشش فرما، اور روئے زمین پر جتنی بھی انسانیت اس میں مبتلا ہے اللہ سب کو جو ہے وہ شفا عطا فرما اور اس وائرس کو ختم فرما، لوگوں کی مشکلات کو دور فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، مقبوضہ کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کو آزادی عطا فرما، فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کو آزادی عطا فرما، دنیا بھر کے محکوم اور مجبور انسانیت پر اپنا کرم فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ یہ آپ سارا منظر ایک نظر سے دیکھتے ہوئے پھر ہم آپ کو خدا حافظ کہیں گے۔ ایک نظر اس پورے مناظر کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے جائیے۔ ماشاءاللہ، اللہ حافظ۔ ہمارے چینل علامہ محمد نصیر اللہ نقشبندی یوٹیوب چینل ہے، اس کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کے بٹن کو آپ دبائیں گے تو آپ کو نئی ویڈیو ملیں گی۔ خوبصورت مناظر آپ اپنے سامنے اس وقت دیکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔
کہ ابھی برف باری کا منظر پھر دوبارہ شروع ہو چکا ہے، اور ہمارے جو ساتھی ہیں وہ کوشش کریں گے کہ اس کو آپ کو کیچ کر کے دکھائیں۔ دوبارہ جو ہے وہ آسمان سے برف باری کا خوبصورت منظر ابھی نزول رحمت کی صورت میں ہو رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کو ہمارے لیے شفا کا ذریعہ بنائے۔